बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद है कि सब बच्चे खैर वाफियत से होंगे। जी बच्चों, हम हाजिर हैं आपके सामने चैप्टर नंबर 13 को लेके, जिसमें सूरत का नाम है सूरतुल मोमिन। तो बगैर टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं अपनी लेसन की तरफ। बच्चों, सबसे पहले हम करेंगे चैप्टर की रीडिंग, देन हम इसकी एक्सरसाइज को सोल्व करेंगे। जी तो सबसे पहले बच्चों सूरतुल मोमिन हेडिंग है, उसके बाद तारुफ है और उसके बाद हमारी जो रीडिंग है वो स्टार्ट हो रही है। सूरतुल मोमिन कुरान मजीद की 40वीं सूरत है। इसके 9 रुकू और 85 आयात हैं। ये 24वें पारे में है। ये मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। सूरतुल मोमिन से कुरान मजीद की सूरतों का एक ऐसा सिलसिला शुरू हो रहा है जिसका आगाज हा मीम के हरूफ से हो रहा है। इन्हें आलू हा मीम या हवा मीम कहा जाता है। सिलसिला सूरतुल मोमिन से सूरतुल अहकाफ तक जाता है। प्यारे बच्चों, इन सूरतों में बलागत और अदबी हुस्न पाया जाता है। इस सूरत के 2 मशहूर नाम हैं। एक नाम सूरतुल मोमिन है। ये नाम सूरत की 28वीं आयत वक़ाल रजुलुम मुमिनुम मिन आलि फ़िरऔन यक्तुमु ईमानहु से माखूज है। दूसरा नाम सूरतुल गाफिरीन है। ये इस सूरत की 3री आयत गाफिरिम ज़म्बी वक़ाल तौबी शदीदिल इक़ाब। आगे है बच्चों इस सूरत की फजीलत के बारे में नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सुबह उठकर आयतुल कुर्सी और हा मीम से लेकर इलैहिल मसीह सूरतुल मोमिन आयत नंबर 3 तक पढ़ा, इसकी शाम तक हफाजत की जाएगी। और जिसने इसको शाम में पढ़ा, इसकी सुबह तक हफाजत की जाएगी। प्यारे बच्चों, इसके बाद मरकजी मौजू है। सूरतुल मोमिन का मरकजी मौजू तौहीद रिसालत और आखिरत का बयान है। बुनियादी मज़ामीन है। प्यारे बच्चों, आगे तो मोमिन का आगाज़ इस बयान से होता है कि ये किताब अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा है। इब्तदाई 2 आयत में अल्लाह ताला की सफ़ात बयान की गई हैं और वो कुरान मजीद नाजिल करने वाला है। वो गालिब है, सब कुछ जानने वाला है और गुनाहों को बख्शने वाला है, शदीद सजा देने वाला और बड़े फजल वाला है। अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं, इसकी तरफ लौट कर जाना है। अल्लाह ताला की सिफात के बयान के बाद ये जिक्र किया गया कि इस कदर अजीम किताब की आयत में सिर्फ वही लोग झगड़ा करते हैं जो काफिर हैं। इन काफिरों की खुशहाली देकर किसी को गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि इन्हें इनके अमाल की सजा नहीं मिल रही, बल्कि इनसे पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया इकराम इस्लाम के अक़वाम ने अपने अंबिया इकराम इस्लाम को झुठलाया, अपने रसूलों के साथ नाहक झगड़ा किया और अपने अंबिया इकराम इस्लाम को गिरफ्तार करने इन्हें मगलूब करने और शिकस्त देने की कोशिश की, जिनकी वजह से अल्लाह ताला की इन पर पकड़ आ गई। ईमान वालों का तज़किरा करते हुए इरशाद फरमाया गया है कि अहले ईमान का आलम यह है कि इनके हक़ में अल्लाह ताला के वो मुकर्रब फरिश्ते दुआएं करते हैं जिन्होंने अर्श इलाही को उठाया हुआ है और वो जो अर्श के इर्द गिर्द होते हैं। तो मोमिन में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम में उनका किस्सा बयान हुआ है। और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत दी तो फ़िरऔन ने दावत कबूल करने की बजाय ये फ़ैसला किया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इन पर ईमान लाने वालों के बेटों को कत्ल कर दिया जाए। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की पनाह मांगी। नाचे अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाते हुए इनकी हमायत में एक ऐसे आदमी को खड़ा कर दिया जो फ़िरऔन की कौम ही से था। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुका था मगर अपना ईमान छुपा रखा था। इसने कहा, ये क्या तुम एक शख्स को महज इस बिना पर कत्ल करते हो कि वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, हालांकि वो तुम्हारे पास दलाइल लेकर आया। उस मर्द मोमिन ने फ़िरऔन और इसके साथियों के सामने तमाम फितरी दलाइल जिक्र करके इन्हें समझाने की कोशिश की और इन्हें गुज़श्ता अक़वाम की मिसाल देकर अज़ाब इलाही से डराया। सो तो मोमिन के आखिर में तौहीद के दलाइल और क़यामत के मज़ामीन का बयान है कि वही अल्लाह ताला है जो आसमान से रिज़्क़ उतारता है, बुलंद व बाला है, अर्श का मालिक है। वही अल्लाह ताला है जिसने तुम्हारे आराम के लिए रात बनाई, दिन को रोशन बनाया। इसने तुम्हारे लिए ज़मीन को रहने की जगह बनाया, आसमान को छत बनाया, तुम्हें अच्छी शक्ल सूरत अता फरमाया, तुम्हें पाकीज़ा चीज़ों से रिज़्क़ फरमाया। चनाचा जब ये तमाम नेमतें अकेले अल्लाह ताला की अता करता है तो तारीफ़ और इबादत भी इसी अकेले अल्लाह ताला का हक़ है। क़यामत के ज़मन में इन लोगों के अंजाम का जिक्र हो रहा है जो अल्लाह ताला की किताब और नबी इकराम अलैहिस्सलाम की लाई हुई वही को जुटलाते थे। अनकरीब इन्हें मलोक और जंजीरें इनके गर्दनों में होंगी और इन्हें घसीटा जाएगा। दोज़ख में जब इन्हें प्यास लगेगी तो फरिश्ते इन्हें घसीटते हुए इस जगह लेकर जाएंगे जहाँ शदीद गर्म पानी उबल रहा होगा। वहाँ से गर्म पानी पिलाकर फिर इन्हें इनकी असल जगह आग में फेंक दिया जाएगा। जी बच्चों, ये हमारे पास चैप्टर की रीडिंग थी। इसके बाद हमारे पास दुआ है भाई, अज़ाब इलाही और ज़ालिमों से बचने की दुआ। रब्बी इम्मा तुरियन्नी मा युअदून रब्बी फला तजअलनी फिल कौमि ज़ालिमीन। ए मेरे रब, अगर तू मुझे वो अज़ाब दिखा दे जिसका इनसे वादा किया जा रहा है तो ए मेरे रब मुझे इन ज़ालिम लोगों के साथ शामिल ना करना। ये बच्चों आपने आयत याद कर लेंगे, ठीक है। 93 और 94 वाली आयत है। हम चलते हैं बच्चों एक्सरसाइज की तरफ।
جی بچوں، چیپٹر کی ریڈنگ کے بعد ہمارے پاس ایکسرسائز ہے، اس میں سب سے پہلے درست جواب کا انتخاب کریں۔ فرعون قتل کروا دیتا تھا، پہلا ایم سی کیوز، اس کا آنسر ہے بچوں بے، بنی اسرائیل کی لڑکیوں کا وہ قتل کروا دیتا تھا، اس کا آنسر کیا ہے پیارے بچوں؟ بے، ٹھیک ہے۔ سورۃ المؤمن کے آغاز میں بیان کیا گیا ہے، کس کا بیان کیا گیا ہے؟ اس کا آنسر ہے دال، قرآن مجید کا بیان کیا گیا ہے، ٹھیک ہے پیارے بچوں۔ سورۃ المؤمن کے مطابق قرآن مجید کی آیت میں جھگڑا کرنے والے ہیں، کافر جھگڑا کرنے والے ہیں، اس کا آنسر بھی کیا ہے پیارے بچوں؟ دال۔ اس کے بعد ہمارے پاس چوتھا ایم سی کیوز ہے بھائی، سورۃ المؤمن میں اہل جنت اور اہل دوزخ کے ذکر سے تعلیم دی جا رہی ہے، عقیدہ آخرت کی، آنسر ہے پیارے بچوں جیم۔ فرعون کی قوم میں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حمایت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے، کیا قرار دیا؟ مومن قرار دیا ہے، جیم اس کا آنسر ہے پیارے بچوں 5 ایم سی کیوز کا۔ اس کے بعد پیارے بچوں ہمارے پاس مختصر جواب دیجئے، حوامیم میں کتنی صورتیں شامل ہیں؟ سورۃ المؤمن کے مطابق قوم لوط کی ہلاکت کے اسباب تحریر کریں۔ سورۃ المؤمن کے مطابق اہل جنت کو غصے میں دے کر فرشتے انہیں کیا کہیں گے؟ سورۃ المؤمن کے آغاز میں وحی کو جھٹلانے والے کا کیا انجام بیان ہے؟ 5واں کویسچن، سورۃ قرآن مجید میں سابقہ اقوام کی ہلاکت کے بیان سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس کے بعد ہمارے پاس تفصیلی جواب ہے، سورۃ المؤمن کے بنیادی مضامین تحریر کیجیے۔ اس کے بعد بچوں ہماری ایکسرسائز جو ہے کمپلیٹ ہے، ہم اب ان کے آنسر پہ چلتے ہیں، شورٹ کویسچن کے آنسر پہ پیارے بچوں ہم چلتے ہیں۔ کویسچن ہمارے پاس کیا تھا؟ حوامیم میں کتنی صورتیں شامل ہیں؟ ٹھیک ہے، اس کا آنسر ادھر سے ہے، انہیں آل حامیم یا حوامیم کہا جاتا ہے، یہ سلسلہ سورۃ المؤمن سے سورۃ الاحقاف تک جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں صورتیں شامل ہوں گی، کتنی صورتیں شامل ہیں۔ دوسرا کویسچن، سورۃ المؤمن کے مطابق قوم لوط کی ہلاکت کے اسباب تحریر کریں، دوسرا کویسچن ہمارے پاس یہ ہے، ٹھیک ہے، اس کا بچوں ہمارے پاس آنسر ہے جی، بنیادی مضامین میں سے جی۔ ادھر سے پیارے بچوں، حضرت نوح علیہ السلام اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی اقوام نے اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کو جھٹلایا، اپنے رسولوں کے ساتھ ناحق جھگڑا کیا اور اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کو گرفتار کرنے، انہیں مغلوب کرنے، شکست دینے کی کوشش کی، جن کی وجہ سے ان پر اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ گئی۔ یہ ہمارے پاس پیارے بچوں دوسرے کویسچن کا آنسر ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تیسرا کویسچن ہمارے پاس کیا ہے؟ سورۃ المؤمن کے مطابق اہل جنت کو غصے میں دے کر فرشتے انہیں کیا کہیں گے؟ اس لیے بچوں تیسرے کویسچن کا آنسر جو ہے وہ نوٹ آپ کو اسکرین پہ شو کر دیا جائے گا، وہ چیپٹر میں سے جو اس کا آنسر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ چوتھا کویسچن، سورۃ المؤمن کے آغاز میں وحی کو جھٹلانے والے کا کیا انجام ہے؟ اس کا بچوں ہمارے پاس آنسر ہے یہ لاسٹ پہ، ادھر سے کو جھٹلاتے تھے، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا جب تو کو زنجیریں ان کی گردنوں میں ہوں گی اور انہیں گھسیٹا جائے گا دوزخ میں، جب انہیں پیاس لگے گی تو فرشتے انہیں گھسیٹتے ہوئے ان کی جگہ لے کر جائیں گے جہاں شدید گرم پانی ابل رہا ہوگا، وہاں سے گرم پانی پلا کر پھر انہیں ان کی اصل جگہ آگ میں پھینک دیا جائے گا۔ ادھر تک ہمارے پاس چوتھے کویسچن جی۔ تو آگے 5واں کویسچن ہے، قرآن مجید میں سابقہ اقوام کی ہلاکت کے بیان سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ بچوں یہ آپ نے خود رائٹ کرنا ہے، لکھ لیں، میں بول بھی دیتی ہوں، آپ کو اسکرین پہ ایک نوٹ بھی شو کر دیا جائے گا۔ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی خلاف ورزی، ٹھیک ہے، قرآن مجید سے سابقہ اقوام کی ہلاکت کے بیان سے ہمیں کیا سبق؟ یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی خلاف ورزی جو ہے ہمیں نہیں کرنی چاہیے، یہ ہمیں اس سبق سے یہ سبق ملتا ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ یہ ہمارے پاس ہو گئے شارٹ کویسچن۔ اس کے بعد بچوں تفصیلی جواب ہے بھائی، سورۃ المؤمن کے بنیادی مضامین تحریر کریں۔ تو بچوں بنیادی مضامین ہم شروع سے کرتے آ رہے ہیں، یہی آپ نے لونگ میں کرنا ہے بھائی، بنیادی مضامین۔ مومن کا آغاز اس بیان سے ہوتا ہے سے لے کے اینڈ تک بچوں 201 پیج نمبر کے لاسٹ تک، دعاؤں سے پہلے، ٹھیک ہے، پھر انہیں ان کی اصل جگہ آگ میں پھینک دیا جائے تک آپ نے لونگ کویسچن پیارے بچوں کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی بچوں ہمارا چیپٹر ہوا کمپلیٹ، اور امید ہے کہ پیارے بچوں آپ ڈیلی کا کام ڈیلی کرتے ہوں گے۔ اور پیارے بچوں یہ ہماری ترجمۃ القرآن اسلامی بک ہے، جس میں قرآن پاک کی ہی کچھ صورتوں کو ایڈ کر کے ہمیں اس کے ترجمے کے بارے میں بتایا گیا ہے، پھر اسی ترجمے میں سے ہمیں شارٹ کویسچن اور لانگ کویسچن دیے گئے ہیں۔ تو پیارے بچوں اس کو دل لگا کے پڑھیں، بہت اچھی چیزیں ہیں یہ، اور ہمیں بہت چیزوں کا اس میں پتہ لگتا ہے، اور یہ آپ کے لیے ایک لیسن ہے زندگی میں اور دنیائی میں، زندگی کامیاب کرنے کا۔
تو پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ لوگ اچھے سے اپنا لیسن یاد کریں گے. اور لاسٹ پہ بچوں ایک آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمیں اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں تاکہ اللہ پاک مجھے توفیق دے میں اسی طرح آپ تک اسلامی تعلیم اور ادر سبجیکٹ بچوں کے جو بھی دنیائی سبجیکٹ جو بچوں کے ہوتے ہیں وہ آپ تک پہنچا سکوں تاکہ میرے لیے ایک اچھا موجب بن سکے. اگر میرے پاس کچھ ہے نا وہ میں بچوں کو ٹرانسفر کر دوں. زندگی میں کوئی بچہ جو ہے ہمارا نام لے کے ہمارے لیے کوئی دعا دل سے نکال دے اور اللہ پاک کو وہ اتنی اچھی لگے کہ ہماری آخرت کا سبب کامیابی کا بن جائے. تو پیارے بچوں، لازماً مجھے دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا لیسن یاد کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی بچوں ہمارا چیپٹر ہوا کمپلیٹ اور مجھے دیجیے اجازت. خدا نگہبان، خدا حافظ.